تو پروگرام کا آغاز کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. جزاك الله حافظ. حضرت علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت, احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. یہ جو موجودہ دور ہے بہت ہی ایڈوانس دور ہے, اور اس میں ہمارا تعلق جو ہے وہ ٹیلی فون اور فون اور نیٹ اور ان چیزوں سے رہ گیا ہے. تو ہم اس بات کا کبھی کبھار اہتمام, آپ لوگ اور دوسرے لوگ بھی ہیں جو اس طرح کا اہتمام کرتے ہیں کہ ایک دوسرے سے ملنے بیٹھنے کا کوئی موقع ملے. تو الحمدللہ اس دفعہ مئی کے کیمپ کہ اختتام پر یہ اچانک آپ لوگوں کو یعنی ایک دعوت دی گئی کہ آپ لوگ بیٹھے ہیں, ملنے کا کوئی بہانہ ہمیں ملا تو اس سے ہم نے فائدہ اٹھایا. اور ہم ہر اس تنظیم کو اور جو ادارے ہیں یہاں پر
اور اس طرح کی کسی بھی ایکٹیویٹیز میں حصہ لینے کو اپنے لیے بھی اور کمیونٹی کے لیے بھی اس کو فائدہ مند سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ آپ لوگوں کو بھی اجر عطا فرمائے. مئی کی چھٹیاں ہیں, ہر آدمی یعنی کام سے اور تفریح کے لیے نکلا ہوتا ہے, اور آپ لوگ بھی اپنے وقت کی قربانی دی اور یہاں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. اس کے بعد ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے ساتھ ڈاکٹر عبدالرحمٰن صدیقی صاحب یہاں تشریف فرمائیں, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ خود اپنی زبان ہی سے یہاں کوئی اعلان کرنے والے ہیں, تو میں ان کو درخواست ان سے کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنا جو ہے وہ اعلان جو کرنا ہے ان کو. الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی سید المرسلین خاتم النبیین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. محترم پروفیسر ڈاکٹر حبیب الرحمن صاحب اور بزرگوں اور دوستوں, اقبال کے عاشق اور فکر اقبال کو پروموٹ کرنے والے اور اقبال پر تخصص رکھنے والے استاد ہمارے درمیان موجود ہیں, تو لہذا ہم لوگوں کی یہ نیچر ہے بلکہ فطرت ہے کہ ہم ہر کسی نہ کسی اچھے موقع سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں. تو آج اقبالیات کے ماہر پروفیسر ہمارے سامنے موجود ہیں, تو ان کی موجودگی سے اور تنظیم کی اجازت سے ایک مشورہ ہوا ہے کچھ دوستوں کے ساتھ, جس کو کہ ابھی فائنل شکل نہیں دی گئی ہے, لیکن آپ حضرات کی اطلاع کے لیے اور آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک چھوٹا سا اعلان آپ کی خدمت میں پیش ہے. دراصل یہ ہے کہ گزشتہ 21 اپریل 2016 میں علامہ اقبال مفکر پاکستان خادم اسلام کا یوم وفات گزرا ہے. ایک عرصہ سے جاپان میں مقیم پاکستانیوں اور عاشقان اردو میں بزم اقبال قائم کرنے کا خیال گردش کر رہا تھا. اردو کی خدمت میں امتیازی مقام اور ہمارے بزرگ استاد جناب ڈاکٹر پروفیسر معین الدین عقیل صاحب جو اردو کی خدمت میں امتیازی مقام رکھتے ہیں, گزشتہ دنوں جاپان تشریف لائے تو بزم اقبال کے قائم کرنے کی تاکید فرمائی. وہ ہمارے بزرگ ہیں اور ان کی تاکید اور ان کی نصیحت ہمارے لیے بڑا خزانہ ہے, بلکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک طرح سے ادبی فرض ہوتا ہے. کچھ پاکستانیوں نے ان کی آواز پر لبیک کہا اور طے پایا کہ پاکستان میں آج پروفیسر ڈاکٹر حبیب الرحمن صاحب پروفیسر انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد جو اقبال پر تخصص رکھتے ہیں اور اس میں ڈاکٹریٹ بھی ہے, کمپیٹیٹیو اسٹڈی کے بھی ماہر ہیں, تو ان کی جاپان میں آمد اور ان کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جاپان میں بزم اقبال کے قیام کا اعلان کیا جاتا ہے. دراصل یہ ابھی کوئی تنظیم منظم ہو چکی ہے یا ایسا سب کچھ طے ہو چکا ہے, ایسی بات نہیں ہے. صرف آپ حضرات کی خوشی کے لیے اور آپ پروفیسر صاحب کی اجازت سے ان کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بزم اقبال کے قائم ہونے کا اعلان کیا جاتا ہے, اور جاپان میں ان کی آمد اور ان کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اعلان کیا جا رہا ہے. تو بہرحال یہ جان کر کے آپ کو خوشی ہوگی کہ پروفیسر محترم حبیب الرحمن صاحب انشاءاللہ آپ سے ہمارا تعلق قائم رہے گا اور آپ سے ہم ہدایات لیتے رہیں گے, اور انشاءاللہ دوستوں کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے اور یہ طے ہوا ہے کہ رمضان کے بعد باقاعدہ ایک بڑی میٹنگ کی جائے, بڑا جلسہ جسے اجتماع کیا جائے, اور وہاں پر آپ حضرات کے مشورے سے تفصیلات طے کی جائیں گی. دراصل دوستو مقصد دراصل یہ ہے کہ آپ حضرات کے مشورے سے آئندہ کے ذمہ داران, قواعد و ضوابط اور دیگر تفصیلات سب کچھ طے کیا جائے گا. یہ کسی ایک فرد یا ایک شخص کی اجارہ داری نہیں ہے, بلکہ آپ کے مشورے سے سب کچھ طے کیا جائے گا. ہمیں فخر ہے کہ آج ہم مفکر اسلام علامہ محمد اقبال کو باقاعدہ خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جاپان میں منظم ہو رہے ہیں.
حضرات آپ کو معلوم ہے فکر اقبال نظریہ اقبال اور ان کا سارا کلام فارسی میں ہو یا اردو میں ہو سب کا سب بیداری امت اور خدمت اسلام کا حصہ ہیں اقبال ایک بین الاقوامی شخصیت تھے جاپان میں بھی جاپانی اساتذہ میں اقبال اور اقبالیات کی خاصی طلب موجود ہے بلکہ طرف موجود ہے اب ہمارا اور آپ کا بحثیت ایک پاکستانی کے بحثیت ایک مسلمان کے یہ فرض ہوتا ہے کہ علامہ اقبال نے جو فکر اپنی پوری زندگی میں پاکستان کی شکل میں اور اسلام کی خدمت میں جو کچھ بھی کیا ہے اسے ہم جاپان میں بھی روشناس کرائیں انشاءاللہ ہم سب آپس میں باہمی تعاون سے مشورے سے آئندہ بھی اقبال کے سلسلے میں پروگرام بنائیں گے جس کی آپ حضرات کو باقاعدہ اطلاع دی جائے گی اور پھر اس کے بعد تمام تفصیلات طے کی جائیں گی ان الفاظ کے ساتھ آج کے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں پروفیسر محترم سے درخواست کروں گا کہ چونکہ وہ اقبالیات پر تخصص رکھتے ہیں اور ان کا عبور ہے اور ان کا کلام بھی اقبالیات سے متاثر ہے لہذا وہ ہمیں خطاب فرمائیں اور ہمیں کچھ اس سلسلے میں بھی بتائیں اور اپنے جاپان کے تجربات بھی بتائیں ہمیں معلوم ہے کہ وہ نہایت مشغول ہیں اور بہت ہی تھکے ہوئے ہیں اور ہم لوگوں نے ان سے بہت زیادہ ہی کام لیا ہے کئی تربیت کے جلسوں میں اور کئی مختلف معراج کے سلسلے میں بھی وہ تقاریر کرتے رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے بہت شکریہ ڈاکٹر عبدالرحمٰن صدیقی صاحب کا انہوں نے اعلان کیا ہے ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ان کے ساتھ ہم تعاون کریں اس لیے کہ جیسے کہ انہوں نے ذکر کیا کہ اقبال صرف جو ہے وہ اقبال صرف یہ کہ شاعر ہی نہیں ہے بلکہ ایک پورا فلسفہ ہے اسلام کے حوالے سے اور نوجوانوں میں بیداری کے حوالے سے وہ ایک پورا ایک شاعری کا ان کا ایک فکر ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عبدالرحمٰن صدیقی صاحب کی کوششوں کو جو ہے وہ قبول فرمائے اور اس میں ترقی دے اب میں ہمارے جو مہمان ہیں ڈاکٹر حبیب الرحمٰن عاصم صاحب یہ جیسا کہ ابھی عبدالرحمٰن صدیقی صاحب نے اعلان کیا کہ وہ اقبالیات میں انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہے ایم فل کیا ہے اس کے علاوہ دو انہوں نے جو ہے وہ ایم اے کیے ہیں اور انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں موسٹ سینئر جو ہیں وہ پروفیسر ہیں اس کے علاوہ ڈین ہیں وہ اور اس کے علاوہ صاحب دیوان شاعر ہیں تو میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے اس تقریر کے اختتام پر وہ جو ہیں اپنے کلام سے بھی ہمیں نوازیں میں بہت ادب کے ساتھ ڈاکٹر حبیب الرحمٰن عاصم صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد وعلی اصحاب سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم علیہ سامعین محترم میں ایک طالب علم ہوں اور طالب علم ہی کی حیثیت سے ہمیشہ اپنی زندگی میں سفر جاری رکھتا ہوں جن احباب سے بھی ملاقات ہوتی ہے ان ملاقاتوں میں جو گفتگو جو سوالات اور جو ان کے تجربات سننے کو ملتے ہیں میں ان سب سے سیکھتا ہوں اور میرا آپ کے درمیان میں یہاں آنا یہ بھی درحقیقت سیکھنے کے ایک مرحلے کو آگے بڑھا رہا ہے اس لیے میں کوئی اسکالر کے طور پر آپ کے درمیان میں نہیں آیا بلکہ ایک طالب علم کی حیثیت سے آپ کے درمیان میں اس وقت کھڑا ہوں آج کی اس مجلس کا آغاز اس کائنات کے رب کی جن آیات سے کیا گیا اس پہلی آیت ہی نے مجھے اندر سے توڑ پھوڑ کے رکھ دیا اس آیت پر پہلے بھی غور کرتا ہوں لیکن میں آپ کی اجازت سے اور میرے جو پڑوس میں بیٹھے ہوئے کمال رضوی صاحب ہیں اللہ تعالیٰ ان کی زندگی ان کے علم ان کے اخلاص میں مزید اضافہ فرمائے تھوڑی سی مختصر سی ملاقات
اور ساری کی ساری اسی قرآن کے بارے ہی میں ہو رہی تھی. تو آیت سننے کو ملی, قاری صاحب نے تلاوت کی ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ فرمایا, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو وہ پہاڑ اللہ کی ہیبت سے لرز کے ٹوٹ پھوٹ جاتا, اور ہم یہ آیات لوگوں کو بتاتے ہیں تاکہ وہ اس بات پر غور کر سکیں. اگر اس میں کوئی مسئلہ ہے تو میری آواز انشاءاللہ بغیر اس کے نا وہ آ جائے گی, اور ہاں تو اس کی وجہ سے استاد ہونے کے ناطے سے اپنے گلے کا استعمال ہر وقت ہوتا رہتا ہے, تو اس وجہ سے اس آواز کی مشکل سے ہم نکلتے ہیں. کیا ہے سامعین محترم, اللہ رب العزت نے کیا عظیم الشان بات کہی ہے کہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے تو وہ بھی اللہ کی ہیبت سے لرز جاتا اور ٹوٹ پھوٹ جاتا. ایک مجلس میں یہ آیت پڑھی گئی, مجلس کے اختتام پر ایک بزرگ اللہ والے آئے اور مجھ سے کہا کہ کیا آپ نے اس آیت کا معنی سمجھا. میں نے کہا کہ جو میری بساط ہے اس کے مطابق میں نے اس آیت کا معنی سمجھا ہے. تو کہنے لگے کہ نہیں, شاید آپ اس نقطے تک نہیں پہنچے جہاں پہنچنا چاہیے تھا. میں نے کہا کہ آپ بزرگ ہیں, بتائیے آپ کیا بتانا چاہتے ہیں. کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ درحقیقت یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس قرآن کے اندر ایسی تاثیر ہے کہ اگر اسے بے جان پتھر پر بھی نازل کیا جائے تو اس کے اندر بھی حرکت اور جان پیدا ہو جاتی ہے, کیونکہ جو لرزتا ہے وہ احساس کی بنیاد پر ہی لرزتا ہے. جسے شعور نہ ہو, جسے احساس نہ ہو, اس نے کیا لرزنا اور اس نے کیا تڑپنا. یہ تڑپ جس دل میں پیدا ہوتی ہے یقیناً وہ کسی شعور اور احساس کی بنیاد پر پیدا ہوتی ہے, اور اس قرآن میں یہ تاثیر ہے کہ یہ پتھر کے اندر تاثیر پیدا کر دیتا ہے. تو ہمیں یہ بتایا گیا کہ جو قرآن پتھر کے اندر زندگی پیدا کر دے, کیا وہ انسان کے اندر زندگی نہیں بنا سکتا؟ اگر انسان اس کو پڑھ کر اپنے اندر زندگی بنا نہ سکے اور اس کے اندر ایک انقلاب برپا نہ ہو سکے, تو یا تو اس نے قرآن نہیں پڑھا, اور یا پھر اس کے اندر کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ جس کی وجہ سے اس کی تاثیر وہاں پہنچ نہیں رہی. اس لیے سامعین محترم, سب سے پہلی بات اور سب سے آخری بات بھی یہی ہوگی, لیکن درمیان میں کچھ اور فل ان دا بلینکس کے لیے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ سب سے پہلی بات تو یہی ہے کہ جس قرآن کو اللہ رب العزت نے زندگی کی کتاب بنایا ہے, وہ زندگی کی کتاب سب سے پہلے تو ان افراد کو پڑھنی چاہیے جو واقعی اس پر ایمان اور یقین رکھتے ہیں. پھر اس کے بعد وہ ان افراد سے بات کر سکتے ہیں کہ جو اس کو نہیں مانتے یا جو اس کے بارے میں نہیں جانتے. حضرت علامہ محمد اقبال کا تذکرہ ہوا اور میں نے ان کے بارے میں پڑھا بھی اور ایک ریڈیو میں پروگرام ریکارڈڈ جو ہے وہ بھی سنا. جب ان کا انتقال ہو گیا تو ان کے خادم سے کسی صحابی نے پوچھا کہ آپ تو خادم تھے اور خادموں کو اور ساتھ رہنے والے جو لوگ ہوا کرتے ہیں انہیں اپنے باس کے بارے میں, اپنے مالک کے بارے میں وہ کچھ پتہ ہوتا ہے جو عام افراد کو پتہ نہیں ہوتا, اس لیے آپ کوئی خاص بتائیں, بات بتائیں علامہ اقبال کے بارے میں. تو خادم نے کہا کہ ایک بات میں پورے یقین کے ساتھ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ علامہ اقبال جو ہیں ان کی یہ عادت تھی کہ رات کے پچھلے پہر بیدار ہو جاتے اور قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دیتے, اور میں نہیں کہہ سکتا کہ کتنے ایام اور کتنے عرصے تک ان کا وہ مصحف, ان کا وہ قرآن کی جس پر وہ تلاوت کیا کرتے تھے, میں صبح فجر کے بعد ان کے کمرے سے اٹھا کر
باہر دھوپ میں رکھا کرتا تھا تاکہ وہ خشک ہو جائے، کیونکہ جب وہ تلاوت کرتے تھے تو پھر وہ صرف تلاوت نہیں کرتے تھے بلکہ ان آیات پر غور کرتے، اور وہی جو علامہ نے خود فرمایا تھا کہ تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول قرآن، گرا کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف، کہ جب تک تیرے دل میں یہ قرآن نازل نہیں ہوتا تو کشاف کی زمخشری اور اس زمخشری کی کشاف اور راضی کی جو ہے وہ تفسیر کبیر، وہ بھی وہ عقدے حل نہیں کر سکتی کہ جب تک دل میں اس قرآن مجید کو نازل نہ کیا جائے۔ اس لیے سب سے پہلی بات تو پھر وہی بن رہی ہے کہ جس نے دلوں کو زندہ کیا اس زندہ کتاب کی طرف ہمیں توجہ کرنی چاہیے۔ یہ کتاب جس ہستی کے ذریعے سے ہم تک پہنچی، جنہیں صاحب قرآن کہا جاتا ہے اور صاحب کتاب کہا جاتا ہے، علامہ اقبال کا دوسرا تعارف ان کی نسبت سے ہے، اور ہمیشہ اقبال نے انہی کے نام کو بلند کیا اور انہی کے پیغام کے ذریعے سے اپنے کلام کو روشنی عطا کی اور اس کی عظمتیں ملیں۔ ہزارہا شعراء اور شعر کہنے والے اس دھرتی میں موجود تھے اور ہیں اور آئندہ بھی آتے رہیں گے، لیکن علامہ اقبال کو اللہ رب العزت نے جو عزت عطا کی تھی وہ درحقیقت انہی دو بنیادوں پر عطا کی تھی، ایک قرآن اور دوسرا صاحب قرآن۔ صاحب قرآن کے بارے میں بھی علامہ کا کلام بھرا پڑا ہے، بے شمار مقامات پر وہ جو علامہ نے فرمایا تھا کہ در دل مسلم مقام مصطفیٰ است، آبرو ما زینام مصطفیٰ است۔ مسلم کے دل میں مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بستے ہیں، اور ہماری آبرو اور ہماری عزت تو انہی کے نام سے ہے۔ بمصطفیٰ برساں خیش را کے دی ہم اوست، اگر بعو نہ رسیدی تمام بول حبیست۔ مصطفیٰ کے ساتھ اپنے دامن کو جوڑ لو، کیونکہ دین سارا کا سارا وہی ہیں، مصطفیٰ ہی دین ہیں، اور اگر کوئی شخص مصطفیٰ علیہ السلام تک نہیں پہنچا تو سمجھ لیجئے کہ وہ ابو لہب کی زندگی بسر کر رہا ہے، کیونکہ مصطفیٰ کو نکال دیا جائے، صاحب قرآن کو نکال دیا جائے تو باقی تو ابو لہب ہی باقی رہ جاتی ہے۔ یہ ہے وہ اقبال کہ جس کی بنیاد پر یہ بات کہی جاتی ہے۔ اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن زندگی دینے والی کتاب ہے، روشنی دینے والی کتاب ہے، تو سامعین محترم، آج کی اس مختصر اور میرے لیے سعادت بخشنے والی جو ملاقات ہے، اس میں چند باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں غور و فکر کے لیے۔ اور نفسیات کے ماہرین یہ تمام کہتے ہیں کہ جو بندہ کوئی بات کہہ رہا ہوتا ہے وہ بات بیک وقت سن بھی رہا ہوتا ہے، اس لیے میں آپ سے اگرچہ کہہ رہا ہوں لیکن حقیقتاً میں اپنے آپ کو یہ بات سنا بھی رہا ہوں، اس لیے میں آپ کے ساتھ سامع بھی ہوں اور آپ کے سامنے متکلم بھی ہوں، بولنے والا بھی ہوں اور سننے والا بھی ہوں۔ ہم جب بھی قرآن کا اور صاحب قرآن کا ذکر کرتے ہیں تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ہمیں ایک تعلیم دی، ایک آیت کی شکل میں۔ اللہ کا فرمان ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے۔ میں نے اپنے بچپن سے جو پڑھنا شروع کیا، اور مجھے یقین ہے کہ آپ نے بھی اپنے بچپن سے جو پڑھنا شروع کیا وہ دین پڑھنا نہیں شروع کیا۔ ہماری پہلی کتاب میں جو اسلامیات کی بھی تھی اور جو اردو کی بھی تھی، اس میں بھی یہی جملہ لکھا ہوا تھا کہ ہمارا مذہب اسلام ہے۔ میرا گمان یہ ہے کہ آپ نے بھی یہی جملہ پڑھا ہوگا کہ ہمارا مذہب اسلام ہے، اور یہیں سے معاملہ خراب ہو گیا۔ اور میں اپنے دوستوں سے یہ کہتا ہوں کہ جناب، پورا قرآن کہیں یہ نہیں کہتا کہ ہمارا مذہب اسلام ہے، بلکہ قرآن کہتا ہے کہ ہمارا دین اسلام ہے، اور ان میں بہت بنیادی فرق ہے۔ اور دیکھیے، میں زبان و ادب کا ایک طالب علم ہوں، جب معنی بدل جائے تو رخ بدل جاتا ہے، رخ بدل جائے تو منزل بدل جاتی ہے۔ عربی زبان سے واقفیت کی بنیاد پر آئیے میں آپ کو مذہب کا لفظ جو ہے وہ اس کا معنی بتاتا ہوں۔ عربی زبان میں مذہب راستے کو کہتے ہیں، مذہب راستے کو کہتے ہیں، اور میرا خیال یہ ہے کہ راستہ کبھی منزل نہیں ہوا کرتا راستہ منزل تک پہنچانے کا کوئی نہ کوئی وسیلہ ہوا کرتا ہے۔
جاپان آپ کی منزل تھی، راستے مختلف اختیار کیے گئے اور بالآخر اپنی منزل کو پہنچ گئے۔ اس لیے مذہب راستہ ہے، مذہب منزل نہیں ہے۔ لیکن اس منزل تک پہنچانے کے لیے جن لوگوں نے کوشش کی، محنت کی، ایفرٹس کی، اس کو سمجھا، لوگوں تک پہنچانے کا اہتمام کیا، لوگوں نے ان کی قدردانی کی، ان کا نام زندہ رکھنے کے لیے اپنے آپ کو ان کے ساتھ منسوب کر دیا، اور اس نسبت کی وجہ سے ان راستوں کا نام بھی ان ہستیوں کے ساتھ جوڑ دیا۔ اور میں آپ کو بہت ہی آسان انداز میں کچھ باتیں منتقل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ دوسری بات جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، اس کی بنیاد یہ رکھی گئی کہ ہمارا مذہب اسلام نہیں ہے، ہمارا دین اسلام ہے۔ کیونکہ قرآن کا کلیم اور قرآن کے الفاظ اور قرآن کا دعویٰ یہی ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے۔ مذہب اس دین تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے۔ اور میں نے یہ بات کہی کہ جن افراد نے محنت، توانائی، اخلاص کے ساتھ اس دین تک پہنچانے کے لیے لوگوں کو راستہ بتایا، لوگوں نے ان کی قدردانی کرتے ہوئے، ان کی عزت برقرار رکھتے ہوئے اپنے آپ کو ان کے ساتھ منسوب کر دیا۔ کسی نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو، جو ان سے سیکھنے والے تھے، کیونکہ امام اعظم جو تھے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی لوگوں کو قرآن ہی کی طرف بلاتے تھے، تو ان کے ماننے والے، ان کے شاگردوں نے اپنے آپ کو مذہب حنفی کے ساتھ منسوب کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ جناب ہم امام ابو حنیفہ کے راستے پر چل رہے ہیں، وہ راستہ جو ہمیں قرآن اور صاحب قرآن، کیونکہ بنیاد تو یہی دو ہے، اللہ کی کتاب اور جس پر اللہ کی کتاب نازل ہوئی، جن کی زبان سے یہ الفاظ نکلے کہ یہ اللہ کی کتاب ہے۔ اور اسی وجہ سے علامہ نے ایک مرتبہ یہ کہا تھا، علامہ اقبال نے، کہ میں اللہ کو اس لیے مانتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے کہ اللہ اس کائنات کو بنانے والا ہے، کیونکہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کے بارے میں اور صداقت کے بارے میں پڑھ چکا ہوں، اور اسی وجہ سے ہم نے اللہ کو بھی تسلیم کیا۔ اور حقیقت بھی یہی ہے کہ قرآن کو ماننے والے رسول کو پہلے مانتے ہیں، پھر جا کے اگلے مرحلے میں قرآن کو ماننے کا جو ہے وہ سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ اس لیے قرآن اور صاحب قرآن، اللہ کا کلام اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، یہی بنیاد ہیں۔ امام ابو حنیفہ نے لوگوں کو ان دونوں بنیادوں کی طرف بلایا اور ان کے راستے کو لوگوں نے ان کے راستے کے ساتھ منسوب کر دیا، بالکل اس طرح جیسے پاکستان کے ہر بڑے شہر میں ایک شاعر قائد اعظم ہے، ایک شاعر علامہ اقبال ہے، ایک شاعر فلاں ہے، ایک شاعر فلاں ہے، جیسے سڑکوں کے نام راستوں کے نام کسی بڑی ہستی کے ساتھ رکھ دیے جاتے ہیں، بالکل اسی طریقے سے مذہب کا نام ابو حنیفہ کے ساتھ مذہب حنفی بن گیا۔ بالکل اسی زمانے میں ایک اور بڑی شخصیت، ایک ہی سال میں دونوں کی پیدائش، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی بھی اور امام اعظم جعفر الصادق، امام جعفر الصادق جو ہیں، ایک ہی زمانے میں پیدا ہوئے، انہوں نے بھی اللہ کی طرف لوگوں کو بلایا، اللہ کے رسول کی طرف بلایا، اور اس کی بنیاد پر مذہب جعفری دنیا میں متعارف ہوا۔ اور پھر اسی کے قریب کے زمانے میں مدینہ منورہ میں مسجد رسول، مسجد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں آپ کا روضہ مبارک ہے، وہاں ایک استاد وجود میں آئے اور ساری زندگی وہیں اسی مصلے پر بیٹھ کر لوگوں کو قرآن اور صاحب قرآن کی تعلیم دیتے رہے، جن کا نام ہے مالک ابن انس۔ اور مالک ابن انس نے جس قرآن کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو جن افراد تک پہنچایا، ان افراد نے کہنا شروع کر دیا کہ ہم مذہب مالکی پر چلتے ہوئے قرآن کی منزل تک اور رسول کی منزل تک پہنچنے والے ہیں۔ اسی کے قریب کے زمانے میں مکہ میں ایک شخصیت پیدا ہوئی جن کا نام تھا شافعی، عبداللطیف الشافعی۔ امام شافعی جو ہیں، ان کی والدہ نے کہا کہ امام مالک ابھی حیات ہیں، آپ جائیں اور جا کے ان سے قرآن اور صاحب قرآن کی تعلیم حاصل کریں۔ انہوں نے جناب مالک سے قرآن سیکھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سیکھیں، اور پھر اپنے شاگردوں کو پڑھانا شروع کر دیا، ان کے شاگردوں نے اپنے آپ کو ان کے ساتھ منسوب کر دیا اور وہ اپنے آپ کو شافعی کہلانے لگے۔ اور پھر اسی کے قریب کے زمانے میں ایک اور ہستی آئیں،
اور انہوں نے قرآن مجید سیکھا اور صاحب قرآن کی تعلیمات کو سیکھا کن سے؟ ابو حنیفہ کے شاگرد امام ابو یوسف اور امام محمد سے۔ ان شخصیت کا نام ہے احمد ابن حنبل، اور یہ قرآن اور سنت سیکھ کر لوگوں کو سکھاتے رہے، اور ان کے شاگردوں نے کہا کہ ہم اب احمد ابن حنبل کے راستے پر، یعنی مذہب حنبلی کے راستے پر ہم چلنے والے ہیں۔ منزل سب کی ایک ہے، منزل سب کی ایک ہے، اور وہ ہے قرآن اور صاحب قرآن۔ سامعین گرامی، اس وقت یہ باتیں آپ جانتے ہوں گے، لیکن میں دوبارہ سوچنے کے لیے آمادہ کر رہا ہوں کہ ہم آئیے مل کے دوبارہ سے سوچ لیتے ہیں کہ کیا یہاں سے کوئی نئی حکمت کی بات ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ، امام جعفر الصادق دونوں ایک دوسرے کی عزت اور تکریم کرتے ہوئے کہتے ہیں، امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ اگر امام جعفر الصادق کچھ کہہ دیں تو بس اس کو تسلیم کر لو، اس لیے کہ وہ سچ کہتے ہیں۔ امام جعفر فرماتے ہیں کہ اگر ابو حنیفہ کی طرف سے، رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے کوئی بات مل جائے تو بس سب سچ مان لو، اس لیے کہ وہ سچ کہتے ہیں، حق کی بات کہنے والے ہیں۔ امام مالک کے شاگرد امام شافعی اور احمد ابن حنبل ہیں وہ امام ابو حنیفہ کے شاگرد کے شاگرد۔ اس وقت بھی پوری دنیا میں ہم جو یہ کہتے ہیں نا کہ مسلمان بڑے فرقے فرقے بنے ہوئے ہیں، لیکن اگر کوئی شخص واقعی عقل مندی کی بنیاد پر غیر جانبدار ہو کر اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے قرآن کو سامنے بٹھا کر اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی نسبت کو جوڑ کر یہ کہنا پوچھنا شروع کر دے کہ ان پانچ بڑے ائمہ کے درمیان میں کیا کوئی اختلاف پایا جاتا تھا اور ان کے باہمی روابط کیسے تھے، تو لوگوں کو حیرت ہوگی، اور جو اختلاف پیدا کرنے والے اور جو اختلاف کی بات کو اٹھانے والے ہیں انہیں شرم سے اپنا سر جھکانا پڑے گا کہ جناب یہ تو ایک دوسرے کے ساتھ اس قدر قریب، اس قدر ایک دوسرے کا احترام کرنے والے تھے کہ ہمیشہ اس بات کی طلب میں رہتے تھے کہ جہاں سے کوئی بات مل جاتی وہ کہتے تھے کہ اگر اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سیرت کی کتاب سے اور قرآن کی کسی تفسیر میں آپ کا فرمان مل رہا ہے تو بس وہی ہمارا مذہب، وہی ہمارا راستہ، منزل تو سب کی ایک ہی ہے۔ اس لیے پہلی بات تو میں آپ کے سامنے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اختلاف جو ہیں اصل میں نہیں تھے، بنائے گئے، اور ان اختلافات کو بنانے میں مسلسل کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اس میں اپنے اور بیگانے سب شامل ہیں، کچھ نادانی میں اور کچھ دانستہ طور پر، لیکن انجام بالآخر دونوں کا خراب ہی ہوگا۔ جو نادانی میں غلط منزل کی طرف گاڑی چلا دے وہ بھی غلط منزل ہی کو پہنچتا ہے، اور جو جان بوجھ کر غلط راستے کو اختیار کر لے وہ بھی غلط منزل کی طرف پہنچتا ہے، نتیجہ دونوں کا ایک ہی نکلتا ہے۔ اس وجہ سے میں آپ احباب کو اور تمام بیٹھنے والوں کو علامہ کی طرف سے بھی اور قرآن اور صاحب قرآن کی طرف سے بھی پہلا میسج تو یہ دینا چاہتا ہوں کہ امت میں اختلاف نہیں تھا اور امت میں اختلاف نہیں ہے۔ جو کہا جاتا ہے کہ امت میں اختلاف ہے، اس اختلاف کی نوعیت بہت ہی معمولی سی ہے، بہت ہی معمولی سی ہے۔ اور اگر مجھ سے کوئی شخص یہ کہے کہ تم اندازہ لگا کے بتاؤ کہ کتنے فیصد مسائل میں اختلاف ہے، تو میں پورے اعتماد کے ساتھ یہ کہوں گا کہ 90% معاملات میں اتفاق پایا جاتا ہے، 90% معاملات میں، تمام فرائض میں اتفاق پایا جاتا ہے، تمام واجبات میں اتفاق پایا جاتا ہے۔ 10% معاملات میں جو اختلاف ہے وہ جزوی قسم کا اختلاف ہے، بالکل اس طرح کا جزوی قسم کا اختلاف کہ جیسے کھانے پینے کی تمام اشیاء جو آپ پاکستان میں استعمال کرتے تھے کم و بیش وہی چیزیں یہاں پر استعمال کر رہے ہیں۔ اور مجھے جو تھوڑا بہت غور کرنے کا موقع ملا وہ یہ ہے کہ زمانہ جتنا مرضی بدل جائے اور انسان جہاں مرضی پہنچ جائے، اللہ رب العزت نے انسان کی بنیادی ضرورت کے لیے جو خوراک اللہ نے بنا رکھی ہے اس خوراک سے باہر نہیں جا سکتا۔ جاپان میں بھی آپ مرغی اور گوشت اور مختلف سبزیاں اور مختلف پھل وہی کھائیں گے، بنانے کا انداز مختلف ہو سکتا ہے، اس کا فلیور مختلف ہو سکتا ہے، اس کے طریقے مختلف ہو سکتے ہیں، اس کے کاٹنے کے انداز مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن دنیا کے تمام لوگ وہی فطرت
وہی نیچر جو اللہ رب العزت نے بنا رکھی ہے اسی نیچر کے اندر بیٹھ کر وہ رہتے ہیں, اس سے باہر بہت معمولی سے ادھر ادھر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن فطرت کہتی ہے اور فطرت کے بنانے والے اللہ کی طرف سے یہ بات ملتی ہے کہ جناب ہم سے باہر بھاگ کے کہاں تک جاؤ گے, کیا ہماری زمین سے باہر جا سکتے ہو, کیا ہماری زمین پر بنا ہوا ہمارا قانون فطرت اس سے باہر جا سکتے ہو, نہیں جا سکتے. میں یہ بات آپ کو اپنی کوئی بڑائی بیان کرنے کے لیے نہیں, صرف اپنے دوستوں کو یہ سمجھانے کے لیے یا ان تک بات پہنچانے کے لیے کر رہا ہوں کہ پاکستان میں اور دنیا کے کئی ممالک میں جو ہماری انسانی عقل کے مطابق بڑے عہدے میں کوئی بندہ فائز ہے, کسی ملک کا سربراہ, کسی آرمی کا جو بہت بڑا سربراہ, کوئی چیف آف دا آرمی سٹاف, مجھے ان میں سے بہت سے لوگوں کے ساتھ مل کر کھانے کا اتفاق ہوا. ایک بچوں کے اسکول میں گیا, بچوں کے اسکول سے میں نے کہا کہ پیارے بچوں, میں نے عجیب بات دیکھی ہے کہ اس ملک کا جو صدر ہے اور وزیر اعظم وہی کھاتا ہے جو تم کھاتے ہو, اور مصر کا جو صدر ہے وہ وہی کھاتا ہے جو ہم کھاتے ہیں, اور جو ترکی کا وزیر اعظم ہے وہی کھاتا ہے جو تم کھاتے ہو. بچوں نے پہلی بات تو بڑی حیرانی سے کہا, اچھا ایسا ہی ہوتا ہے. اور بات صرف یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ انسان اس فطرت سے باہر نہیں جا سکتا جو اللہ رب العزت نے بنا رکھی ہے. اس بنیاد پر اختلاف جہاں کہیں بھی ہوگا وہ جزوی اختلاف ہوگا. جس طرح ہماری بدنی ضرورتوں کے لیے اللہ رب العزت نے جو فطرت بنا رکھی ہے ہم اس سے باہر نہیں جا سکتے, ایمان والوں سے میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں اور کہہ رہا ہوں اس بنیاد پر کہ مسلمانوں کے اختلاف قرآن اور سنت وہاں پر جا کے ختم ہوں گے. جو شخص بھی کسی بندے کو قرآن سے اور صاحب قرآن سے الگ لے جانے کی کوشش کرے گا وہاں مسائل شروع ہوں گے, اور جو صحیح مخلص افراد تھے ان مخلص افراد میں اس طرح کے اختلافات نہیں پائے جاتے تھے. آئیے, میں نے مذہب کی بات تو آپ کے سامنے رکھی, اس کے ساتھ ساتھ آج کل ایک اور لفظ بھی بڑا کثرت سے استعمال کیا جا رہا ہے, ایک زمانے سے استعمال ہو رہا ہے لیکن آج کل پھر اس کو مزید ایک نئے انداز میں پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آئیے اس لفظ کو بھی دیکھتے ہیں کہ اس کا اصل معنی کیا ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے, اور وہ لفظ ہے طریقت. طریقت کیا ہے؟ میں ایک طالب علم ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ آسان آسان لفظوں میں بات سمجھنے کی جو ہے وہ صحیح کی جائے اور محنت کی جائے. طریقت کیا ہے؟ سوچتا رہا ایک عرصے تک, ایک اللہ والے سے ملاقات ہوئی, اور اللہ والوں کو اللہ تعالیٰ جو حکمت عطا کرتا ہے اس حکمت کی بنیاد پر بعض اوقات ایک جملہ سارے کے سارے مسائل حل کر دیتا ہے. انہوں نے کہا کہ تم عربی کے استاد ہو, تم نہیں جانتے کہ طریقت کیا ہے؟ میں نے کہا کہ حضور آپ بتائیے. کہنے لگے طریقت, غور کیجئے, انہوں نے فرمایا کہ طریقت طریقہ رسول ہے. طریقت طریقہ رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے کہا کہ بات تو بڑی اچھی ہے لیکن اگر مزید وضاحت ہو جائے تو اور زیادہ آسان ہو جائے گا. تو فرمانے لگے کہ بہت آسان بات ہے, شریعت فرض ہے جو اللہ رب العزت نے ہر ایک مسلمان کے لیے لازم قرار دے دیا, اور پانچ نمازیں فرض بنا دی گئیں, لیکن طریقت کے ماننے والے وہ صرف پانچ نمازیں ادا نہیں کرتے, وہ تہجد کی نماز بھی ادا کرتے ہیں. تو جو تہجد کی نماز ادا کر رہا ہو سمجھ لیجئے کہ وہ صاحب طریقت ہے, اور جو فرض نمازیں ادا کر رہا ہو سمجھ لیجئے کہ وہ صاحب شریعت ہے, وہ بھی اللہ کا رضا مند اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کی رضا مندی, لیکن درجات میں فرق ضرور آئے گا. اور استاد ہونے کے ناطے سے تم جانتے ہو کہ پاسنگ مارکس اور اے گریڈ میں فرق تو ہوتا ہے. پاسنگ مارکس 50% ہمارے ہاں یونیورسٹی میں ہوتا ہے یا 60%, تو پاسنگ مارکس والے بھی بچے ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں, لیکن کچھ کی تمنا ہوتی ہے کہ ہم اے پلس لیں, اے گریڈ لیں. تو اصحاب طریقت جو ہوتے ہیں وہ اے گریڈ کے چکر میں ہوتے ہیں. اللہ والے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ, دنیا بھر کے اللہ تعالیٰ کے نیک بندے جن کا آغاز جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے بعد صدیق اکبر اور ان کے بعد مختلف اصحاب رسول, جس میں آل رسول بھی ہیں, اولاد رسول بھی ہیں اور صاحبان رسول بھی ہیں, وہ سب اس کے اندر درجہ بدرجہ شامل ہوتے گئے. تو بس یہی طریقت ہے. رمضان کے روزے جو رکھتا ہے وہ مسلمان ہے, صاحب شریعت ہے,
اور جو ہر جمعرات کا روزہ رکھتا ہے وہ صاحب طریقت ہے، جو ہر سوموار کا روزہ رکھتا ہے وہ صاحب طریقت ہے، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے ولیوں کے راستے پر، رسول اللہ کے راستے پر چل رہا ہے۔ اس وقت سے بات الجھن سے ختم ہو گئی کہ طریقت شریعت سے باہر کی کوئی دنیا نہیں ہے، طریقت تو شریعت کی ایک ایڈوانسڈ دنیا ہے، ایک ابتدائی مرحلہ ہے جو ہر ایک شخص کے لیے کمپلسری ہے، لیکن ایک اس سے ایڈوانسڈ مرحلہ ہے، اور وہ ہے کہ جس میں جتنا جذبہ، جتنی محبت، جتنی لگن، جتنا عشق، جتنا شوق اس کے اندر پیدا کر دیا جائے اتنا ہی بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے علامہ اقبال نے اسی عشق کی بنیاد پر رات کے پچھلے پہر قرآن مجید کو پڑھنا شروع کیا اور اپنے آنسوؤں سے تر کر دیا، اور یہی وجہ ہے کہ اقبال فرماتے ہیں کہ اگر تجھے اسے جو آہ سحرگاہی ہے وہ میسر نہ آئے تو پھر بات بنتی نہیں ہے، کیونکہ انسان کے اندر کی روشنی وہ آہ سحرگاہی سے انسانوں کو میسر آتی ہے۔ اور بے شمار اس میں بہت ساری باتیں میرے ذہن میں موجود ہیں ان اشعار کی صورت میں، اور اللہ کا شکر ہے کہ سینکڑوں علامہ اقبال کے کلام کے اشعار مجھے یاد ہیں، لیکن بنیادی بات علامہ جو ہیں وہ یہی ارشاد فرماتے ہیں کہ جو طریقت ہے وہ درحقیقت اللہ رب العزت کی محبت میں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آگے بڑھنا، اس کو طریقت کہا جاتا ہے، اور اسی کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے الفاظ میں یوں بیان کیا کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے اس وقت تک کوئی اصل مومن، جسے مومن صحیح والا مومن کہا جاتا ہے، وہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اسے اپنے والدین کے مقابلے میں، اپنی اولاد کے مقابلے میں اور سارے انسانوں کے مقابلے میں زیادہ محبوب نہ ہو جائیں۔ یہی وجہ ہے کہ جن لوگوں نے آپ علیہ السلام سے محبت کا اظہار کیا پھر ان کی راتیں، ان کے دن آپ علیہ السلام ہی کے راستے پر چلنا شروع ہو گئے۔ پھر کوئی صحابی کسی مقام سے گزرتا ہے اور سر جھکا کے گزرتا ہے، دیکھنے والے کہتے ہیں کہ سر کیوں جھکا رہے ہو، یہاں تو کوئی ایسی رکاوٹ نہیں تھی۔ کہنے والا کہتا ہے کہ محبت رسول میں جھکا رہا ہوں، کیونکہ میں نے دیکھا تھا کہ یہاں ایک وقت میں ایک درخت کی ٹہنی تھی اور آپ علیہ السلام یہاں سے گزرے تھے تو سر جھکا کے گزرے تھے۔ شریعت کا حکم نہیں ہے کہ یہاں سر جھکا کے گزرا جائے، لیکن طریقت کہتی ہے، محبت کا تقاضا ہے کہ سر جھکا لیا جائے تو بہتر ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ محبت کیا چیز ہوتی ہے، میں کہتا ہوں کہ محبت کیا چیز ہوتی ہے، سوال کرتے ہو اور اپنے گھروں میں اپنی ماں کو دیکھتے ہو، اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو دیکھتے ہو، اپنے گھروں میں اپنی بیوی کو دیکھتے ہو، پھر بھی محبت کا معنی سمجھ میں نہیں آتا۔ اللہ رب العزت نے مجھے تین بیٹیوں سے نوازا، تینوں بیٹیاں اپنے اپنے گھروں میں رخصت ہوئیں۔ کئی بار میں نے دیکھا کہ ان کی ماں سوٹ کیس کھولتی ہے اور کپڑے دیکھتی ہے اور اچانک کوئی کپڑا اٹھا کر چومتی ہے اور پیار کرتی ہے، اور دیکھتا ہوں کہ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے ہیں۔ ہاں، وہ ایک آنسو جو ٹپکتا ہے کس کی یاد میں، بیٹی ہے اب یہاں سے دور چلی گئی، کوئٹہ چلی گئی ہے، فلاں بیٹی وہاں چلی گئی، اس کی یاد آ رہی ہے۔ اس کی یاد میں وہ جو آنسو ٹپکتا ہے کسی ماں کے آنکھوں میں، کسی باپ کی آنکھوں میں، اسی کو محبت کہا جاتا ہے۔ پھر یہ محبت صرف آنسو نہیں بہاتی، یہ محبت اس سے آگے بڑھ کر ایک قدم اور اٹھاتی ہے۔ وہ جب بازار میں اپنے گھر میں موجود بچوں کے لیے کوئی کپڑا خرید رہی ہوتی ہے تو ایک کپڑا حیدرآباد والے کے لیے بھی خرید رہی ہوتی ہے، ایک جوڑا جو ہے وہ کوئٹہ والے کے لیے بھی خرید رہی ہوتی ہے۔ یہ محبت کا تقاضا ہے کہ جس سے محبت کی جائے پھر اس کی پسند، اس کی ناپسند، اس کی چاہت، اس کو ہمیشہ اپنے ذہن پہ سوار رکھا جائے، اور یہی وہ بات ہے جو علامہ نے بھی اپنے دل و دماغ میں سوار کر لی تھی۔ اور علامہ کے جو آخری ایام ہیں، کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے کمرے سے ہر قسم کی کتاب نکال دی تھی، کوئی کتاب کمرے میں نہیں تھی، صرف ایک کتاب کے جس کا نام تھا قرآن۔ کوئی شخص آپ کی مجلس میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتا اور زار و قطار آپ کی آنکھوں سے بارش شروع ہو جاتی۔ یہ محبت کی علامت تھی، اور اسی کی بنیاد پر اللہ رب العزت نے ہمیں یہ قرآن اور صاحب قرآن جیسی عظیم نعمت عطا کی۔
میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں اور میرے دوستوں، میرے کولیگز، ہم اتنے دور اس ایسے مقام پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جسے زمینی حوالے سے دیکھا جائے تو یہ ہزاروں میلوں کا فاصلہ ہے، لیکن یہاں مجھے آپ کے سامنے کھڑا ہونے کا اور میرے ساتھ آپ کے بیٹھنے کا کیا مقصد ہے؟ مجھے آپ سے کچھ نہیں لینا، آپ نے بھی مجھ سے کچھ نہیں لینا، ہمارے درمیان میں کون سی ایسی نسبت ہے جس نے جمع کر دیا ہم سب کو؟ کیا صرف پاکستانی ہونے کی ایک نسبت ہے؟ یقیناً یہ بھی ایک نسبت ہے، اس سے بڑی نسبت یہ ہے کہ ہم قرآن اور صاحب قرآن کو مانتے ہیں، ہم سب اس کے ماننے والے ہیں، اور دونوں نسبتیں اکٹھی ہو جائیں تو بات پھر اور زیادہ بہتر ہو جاتی ہے۔ اسی نسبت کی بنیاد پر جناب رسول اللہ فرماتے ہیں کہ حشر کے میدان میں اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کے ذریعے سے یہ اعلان کروائیں گے اور یہ آواز آئے گی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اَيْنَ الْمُتَحَابُّونَ بِجَلَالِي، کہاں ہیں جو میرے لیے آپس میں محبت کیا کرتے تھے، میرے لیے آپس میں محبت کیا کرتے تھے۔ بلایا جائے گا ان کو اور پھر ان کے لیے نور کے تخت بنائے جائیں گے اور انہیں نور کے اور روشنی کے تختوں پر ان کو بٹھایا جائے گا۔ کام کیا کیا انہوں نے؟ کام صرف یہ کیا ہے کہ وہ اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے آپس میں محبت کیا کرتے تھے، آپس میں ایک دوسرے کا حال پوچھتے تھے کہ بھائی آپ کا کیا حال ہے۔ صرف اللہ اور اس کے رسول کی اس محبت کی بنیاد پر یہ زمین، یہ تو اس کا ایک چھوٹا سا وسیلہ ہے۔ کیا یہاں کی زمین اور پاکستان کی زمین میں کچھ فرق نظر آیا آپ کو؟ یہاں کے دریا اور وہاں کے دریا، یہاں کے پہاڑ اور وہاں کے پہاڑ، سب میں جو مشترک چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس زمین کو بنانے والا بھی وہی اللہ ہے جس نے قرآن ہمیں عطا کیا، اور اس زمین کو بنانے والا بھی وہی اللہ ہے جس نے قرآن نازل کیا، ان دریاؤں کو بہانے والا بھی وہی اللہ ہے جس نے قرآن عطا کیا، اور ان دریاؤں کو بہانے والا بھی وہی اللہ ہے کہ جس نے قرآن عطا کیا۔ ہم تو اس کی نسبت کی بنیاد پر جمع ہوئے ہیں۔ سامعین محترم، قرآن کی بات ہوئی، اقبال کی بات ہوئی، اور صاحب قرآن جناب مصطفیٰ علیہ السلام کی بات ہوئی، تو پھر پاکستان کی بات بھی کر لی جائے، اور اگر ان سب کو اکٹھا کر لیا جائے تو کیا ہی اچھا ہو۔ قرآن کو پاکستان کے حوالے سے اور پاکستان کو قرآن کے حوالے سے اگر دیکھا جائے، اور آپ سب لوگ، آپ کا تعلق کسی گروہ سے ہے، کسی جماعت سے ہے، کسی مذہب مسلک سے ہے، کسی علاقے، کسی زبان سے ہے، قرآن یہ کہتا ہے ایک اصول اپنا لو، زندگی کے بہت سے بکھیڑوں سے بچ جاؤ گے، بے شمار مسائل سے اور مشکلات سے بچ جاؤ گے، ایک اصول اپنا لو۔ قرآن کہتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی ہے، دونوں میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ قرآن کہتا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، اے لوگو جہاں کہیں کسی اچھے کام کے لیے پکارا جائے لبیک کہہ دو، اپنا تعاون آگے بڑھاؤ، اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر اس کے ساتھی بن جاؤ، جہاں بھی اچھائی کا کوئی کام ہو، تعاونوا علی البر والتقوی۔ مخالف پکار رہا ہے، کام اچھا ہے، کہیں جناب آپ سے اختلاف اپنی جگہ، لیکن جس کام کے لیے آپ بلا رہے ہیں اس کام میں تو ہم شریک ہیں۔ اور اپنا بلا رہا ہے ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، اپنا بلا رہا ہے کسی ایسے کام کی طرف جو کام غلط ہے، تو بڑے اطمینان کے ساتھ ایک مومن کہے گا، قرآن کو ماننے والا، رسول کو ماننے والا، اقبال سے محبت رکھنے والا، اپنے وطن سے محبت رکھنے والا، بڑے اطمینان سے کہہ سکتا ہے کہ حضور ہم آپ ہی کی جماعت کے بندے ہیں، ہم آپ کو بہت عزیز رکھتے ہیں، ہم دل و نگاہ سے آپ کو پسند کرتے ہیں، لیکن جس کام کے لیے آپ بلا رہے ہیں یہ کام اچھا نہیں ہے، اس لیے معذرت، اس کام میں آپ کا ساتھ نہیں دیا جا سکتا۔ یہ اصول میری کیا مجال کہ میں آپ کو یہ اصول بتاؤں؟ یہ اصول اللہ رب العزت نے بتایا ہے، اللہ رب العزت نے بتایا ہے کہ کام کو دیکھو کہ کام کیا ہے، بات کو دیکھو کہ بات کیسی ہے، بات اچھی ہے قبول کر لو، کام اچھا ہے تعاون کر لو، اور بات اچھی نہیں ہے اپنوں کی ہو تو معذرت کر لو، کام اچھا نہیں ہے اپنوں کی طرف سے آ رہا ہو تو معذرت کر لو کہ حضور اس کام میں میں شریک نہیں ہو سکتا۔ آپ کا انتہائی قریبی عزیز دوست جو 20-25 سال سے آپ کے ساتھ جاپان میں کام کر رہا ہو، وہ آپ کو کسی ایسی گاڑی کے خریدنے کی دعوت دے کہ جس کے بارے میں کنفرم ہو جائے کہ یہ چوری کی گاڑی ہے، پکڑی بھی جا سکتی ہے، سزا بھی مل سکتی ہے، کیا اپنے اس دوست کی اس دعوت کو آپ قبول کر لیں گے؟
جانتے بوجھتے کہ یہ چوری کی گاڑی ہے اور بڑا امکان ہے کہ پکڑی جائے گی. آپ کا دوست آپ کو بلا رہا ہے, کیا رویہ ہوگا؟ جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے, ہر ایک بندے کے اندر جواب موجود ہے. یقیناً وہ یہی کہے گا کہ حضور آپ کے ساتھ بڑی پرانی دوستی اور تعلق ہے. وہ تعلق اپنی جگہ, لیکن میں اپنی جان کو اور اپنے ایمان کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا. جاپان اتنے غریب و دیار ملک میں رہ رہے ہیں تو یہاں ایک ہی چیز تو ہمارے پاس بچی ہے, تھوڑا بہت ایمان اور یہ جو جان اپنے بچوں کے لیے کھپا رہے ہیں. ہم آپ کے کہنے پر یہ والا کام نہیں کر سکتے. جو بات ہم اصول کے طور پر اپنی ان چیزوں کے لیے استعمال کرتے ہیں, اللہ نے کہا کہ اپنی زندگی کے تمام کاموں کے لیے اسی اصول کو اپنا لو. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی اصول اپنایا اور بات بہتر ہونا شروع ہو گئی. مکہ سے کچھ لوگ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ میں آئے. مدینہ سے انہیں نکالا گیا تھا, مکہ سے نکالا گیا تھا. آپ جانتے, ہم جانتے ہیں آپ علیہ السلام کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا تھا, جان کے دشمن, عزت کے دشمن, مال لوٹ لیا تھا اور مدینہ میں آپ پہنچ گئے. مکہ میں قحط سالی ہوئی, لوگوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بڑے سخی ہیں, انہیں کے پاس جانا چاہیے, ہماری مدد پھر بھی کر دیں گے, امید ہے کہ مدد کر دیں گے. آپ علیہ السلام نے واقعی مدد کی ان کی, اس قحط سالی میں دشمنوں کی مدد کی. پھر دوران ملاقات پوچھا کہ مکہ میں ایک کمیٹی بنائی گئی تھی جن کا کام یہ تھا کہ مکہ میں امن و امان قائم کیا جائے, مکہ میں آنے والے جو لوگ ہیں عمرہ حج کرنے کے لیے, جو بھی لوگ آ رہے ہیں عبادت کے لیے, ان کے کھانے پینے کا, رہائش کا بندوبست کیا جائے. وہ کمیٹی کیا ہوئی, موجود ہے نہیں موجود؟ لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ کب کی ختم ہو گئی, جب آپ تشریف لائے تو کمیٹی بھی ختم ہو گئی. آپ جانیے, سوچئے کہ اللہ کے رسول نے کیا جواب دیا. آپ نے فرمایا, یہ ہمارے لیے یقیناً اس آیت کی تفسیر ہے, عملی پریکٹیکل تفسیر. آپ علیہ السلام نے فرمایا, سنو, اگر وہ کمیٹی آج موجود ہوتی تو میں آج بھی اس کمیٹی کا ممبر ہوتا, میں اس کمیٹی میں شریک ہوتا, اس لیے کہ کام اچھا ہے. سیدنا علی علیہ السلام کا مشہور ترین قول آپ سب جانتے ہیں. کیا آپ نے یہ نہیں سنا ہوا کہ سیدنا علی فرماتے ہیں کہ یہ مت دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے, یہ دیکھو کہ کیا کہا جا رہا ہے. جو کہا جا رہا ہے اچھا ہے تو ہمارا ہے, اور اگر جو کہا جا رہا ہے اچھا نہیں ہے تو ہمارا نہیں ہے. اور آخری بات جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب اپنے گھر میں کوئی مشکل پیش آ جائے تو اپنے گھر کے افراد مل کر ہی اس کو درست کرتے ہیں. باہر کی دنیا والے جتنا مرضی اس کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہوں, بالآخر وہ کسی نہ کسی ایسی چیز کے ساتھ وابستہ ہوتی ہے کہ جس پر یقین اور اعتماد نہیں ہوتا. اگر کوئی باہر کا مداخلت بھی کرنا چاہے تو گھر والے کہتے ہیں, بھائی ہمارے گھر کا مسئلہ ہے, ہم خود مل کر حل کر لیں گے. یہی اصول اپنایا جاتا ہے اور یہی حکمت ہے, یہی دانائی ہے, یہی عقل مندی ہے. پاکستان ہمارا گھر ہے, پاکستان میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہم سب اس کے ذمہ دار بھی ہیں اور صحیح بھی ہم ہی نے کرنا ہے. باہر کی کسی دنیا نے اس کو آ کے درست نہیں کرنا, ہم ہی نے اس کو درست کرنا ہے. جو اچھا ہے وہ بھی ہماری وجہ سے ہے, اور کہیں اگر کوئی اچھا نہیں ہے تو وہ بھی ہماری وجہ سے ہی ہے. اس لیے جو اچھا ہے اس کو پروموٹ کیا جائے اور جو اچھا نہیں ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کی جائے, اور اس میں سب سے پہلے تو ہمیں, مجھ سمیت, اپنا کردار سب سے پہلے اس کو ادا کرنے کے بارے میں سوچا جائے گا تو بات درست ہو جائے گی. میں اپنے کسی تنظیم, اپنے کسی گروہ, اپنے کسی کام, اپنے کسی ساتھیوں کے درمیان میں رہتا ہوں تو مجھے ان کے درمیان میں اس بہتری کو لانا ہے. آپ اپنے گروہ, اپنی جماعت, اپنے مسلک, اپنے کسی کے ساتھ وابستہ ہیں, آپ نے وہاں کی اصلاح کرنی ہے, اور بالآخر نتیجتاً سب مل کر اکٹھے ہو جائیں گے اور ایک ہو جائیں گے. مجھے وہ منظر بھولتا نہیں ہے, میری پیدائش سندھ کی ہے, ڈسٹرکٹ نواب شاہ میں مورو ایک شہر ہے, بالکل اندرون سندھ. میرا بچپن وہیں گزرا, لڑکپن وہیں گزرا. ہمارے پڑوس میں بالکل رائٹ سائڈ پہ ایک سندھی بولنے والوں کا گھر تھا, لیفٹ سائڈ سے جے پور کے رہنے والے اردو, جو جے پور کی اردو بولنے والے وہ لوگ تھے, اور ایک طرف جو ہیں وہ راجپوت جو رانا برادری سے اور رانگڑ زبان بولا کرتے تھے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہمارا بچپن اور ہمارا لڑکپن ان پڑوسیوں کے درمیان میں ایسا گزرا کہ جیسے یہ سارا کا سارا ایک ہی کنبہ اور ایک ہی خاندان ہے.
ہمارے گھر میں مہمان آئے ہیں تو سندھی اور جو اردو بولنے والے ہیں وہ اپنے گھر سے سالن اور دودھ بھیج رہے ہیں, ان کے گھر میں مہمان آ رہے ہیں تو ہماری طرف سے دودھ جا رہا ہے, بستر ہماری طرف سے جاتے تھے اور کبھی پریشانی نہیں ہوتی تھی. پھر اندر ہی سے کوئی ایسی ہوا چلائی گئی نا کہیں سے کہ ہمارے ہی اپنے ساتھی ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہونے شروع ہو گئے, جو قریب تھے وہ دور ہو گئے, جو اجنبی نہیں تھے وہ اجنبی ہونا شروع ہو گئے. یہ دیواریں کس نے کھڑی کی؟ ہم ہی نے کھڑی کی. ان دیواروں کو ہم ہی نے گرانا ہے, کوئی باہر سے آ کر نہیں گرائے گا. باہر والے تو دیواریں مزید بنا رہے ہیں, ان کا تو کام یہی ہے کہ جہاں کوئی بھی وجہ بن جائے اس وجہ کو اختیار کر لو اور دیوار ایک نئی کھڑی کر دو. جہاں سارے سنی ہیں وہاں حنفی دیوبندی اور بریلوی اور دیوبندی کا جھگڑا کھڑا کر دو, جہاں سارے کے سارے دیوبندی ہیں وہاں ان دیوبندیوں کے درمیان میں کھڑا کر دو کہ اچھا یہ ممات رسول کے ماننے والے ہیں, یہ حیات رسول کے ماننے والے ہیں. جہاں سارے حیات رسول کے ماننے والے ہیں وہاں ایک اور دیوار کھڑی کر دیں گے کہ جناب یہ فلاں شیخ کے شاگرد ہیں اور یہ فلاں شیخ کے شاگرد ہیں. وجہ ختم نہیں ہوگی, وجہ ہر جگہ بنتی چلی جائے گی. اگر اختلاف کی وجہ ختم کرنی ہے تو میں نے اور آپ نے مل کر ہی ختم کرنی ہے. مجھے ایک اللہ والے نے سمجھایا اور کہا کہ پاکستان کے بارے میں جہاں کہیں دو چار بندے بیٹھتے ہیں, ہم بھی یہی کرتے ہیں. کچھ دیر پہلے جب کسی اور مجلس میں تھے تو اسی طرح کی باتیں ہو رہی تھیں کہ پاکستان میں بڑا ظلم ہو رہا ہے. ہوٹل میں داخل ہوئے, ٹی وی چل رہا تھا اور دو خبریں مسلسل جب تک بیٹھے رہے وہی خبریں مسلسل ریپیٹ ہو رہی تھیں کہ فلاں لڑکی کے ساتھ زیادتی ہو گئی, فلاں بیٹی کے ساتھ زیادتی ہو گئی. یہ دیکھیے, میں نے تھوڑی بہت نفسیات بھی پڑھی ہے. نفسیات کا ایک بنیادی اصول ہے کہ جو بات, جو خبر, جو جملہ مسلسل ذہنوں میں ڈالا جاتا رہے, انسانی نفسیات خود بخود اس کے مطابق بننا شروع ہو جاتی ہے. انسانی ذہن اسی کے مطابق بننا شروع ہو جاتا ہے. یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ ناموں کا اثر شخصیت پر ہوتا ہے, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ نام مسلسل دن میں کئی بار سنتا ہے تو اس نام کا جو معنی ہے اس معنی کی تاثیر اس کی شخصیت پر آنا شروع ہو جاتی ہے. تو ہمارے ہاں ایک بیماری کو پھیلایا گیا جان بوجھ کر, میڈیا نے اس میں بطور خاص ایک بنیادی کردار ادا کیا کہ ملک میں جہاں جہاں کوئی خرابی, کوئی گناہ, کوئی جو جھگڑا, کوئی ایسی فساد کی بات ہے, فساد موجود ہے اس سے کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا, لیکن اپنے گھر کے فساد کو دن رات مسلسل لوگوں کے درمیان میں اچھالتے رہنا اور مسلسل رسوائی کے ذریعہ بنتے رہنا, یقیناً یہ ایک سوالیہ نشان ہے, یقیناً یہ ایک سوالیہ نشان ہے. ہم اپنے گھروں میں ایسا نہیں کرتے. بچہ کوئی غلط کام کر کے آ جائے, ماں باپ سے لے کر اور چھوٹے بڑے بہن بھائی سب مل کر اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ خبر محلے میں نہ پھیلنے پائے. محلے میں خبر پھیل گئی تو بدنامی ہو جائے گی. اور ہم کیا کرتے ہیں کہ اپنے ملک کو پوری دنیا میں خبر ایک لمحے کے لیے کہیں سے نکلی اور پوری دنیا میں نشر ہونا شروع ہو جاتی ہے, اور دن رات نہیں کئی مہینوں تک بعض اوقات نشر ہوتی ہے. جتنی پاکستان کے اندر زیادتیاں ہو رہی ہیں, میرا پورا ایمان اور یقین ہے, اور آپ بھی غور کیجئے گا تو اسی نتیجے پر پہنچیں گے کہ اس سے کئی گنا زیادہ اچھائیاں وہاں پر ہو رہی ہیں. جہاں کسی انسان کو قتل کیا جا رہا ہے وہاں ہزاروں انسانوں کی جان بھی بچائی جا رہی ہے. کراچی سے لے کر بنو تک ایسے بے شمار افراد ہیں ہاسپٹلز میں اور سکولوں میں کہ جو ہزاروں کی تعداد میں ہر روز لوگوں کو, بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں. ہزاروں افراد کی تعلیموں کی فیس لوگ اپنی جیب سے ادا کر رہے ہیں اور کسی کو خبر نہیں ہوتی. بے شمار لوگ جو ہیں وہ بیواؤں کو, یتیموں کو, بوڑھوں کو پال رہے ہیں اور کسی کو خبر نہیں ہوتی. یہ بھی تو کبھی آنا چاہیے منظر عام پر کہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے. پاکستان یقیناً خرابی میں مبتلا ہے, لیکن ایک تیسرے بزرگ کی بات میں آپ تک منتقل کر کے بات کو سمیٹتا ہوں. انہوں نے کہا کہ دیکھنے کا نقطہ نظر بدل لو تو زندگی میں بہت بڑا انقلاب برپا ہو جائے گا. ایک نظر یہ ہے کہ جہاں گندگی پڑی ہے وہاں نظر رکھو, اور ایک نظر یہ ہے کہ جہاں اچھائی موجود ہے اس اچھائی پر نظر رکھو. گندگی کو نظر انداز نہیں کرنا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسے نظر انداز کرنا ہے, لیکن اپنی زیادہ توجہ اچھائی پر رکھو اور اس اچھائی کو پروان چڑھاؤ, پروموٹ کرو. اور اللہ تعالیٰ کی کائنات میں یہ اصول ہے کہ آپ اچھائی کو پروموٹ کرو گے, برائی ایک وقت آئے گا خود بخود دبنا شروع ہو جائے گی. اور برائی کو پروموٹ کرو گے
تو اچھائی جو ہے وہ شرمندہ ہو کر چھپنا شروع ہو جاتی ہے. ہم اپنے ملک میں اچھائی کو عام کرنا چاہیں تو بے شمار اس کی مثالیں, ہزارہا اس کے طریقے اور ہزارہا اس کی صورتیں موجود ہیں. آپ اپنے گھروں میں جائزہ لیجئے. میں اپنے گھر کا جائزہ لیتا ہوں تو آج سے 40 سال پہلے میرے گھر کی جو حالت تھی آج اس سے کہیں بہتر ہے, اور مجھے یقین ہے کہ آپ کے گھروں میں بھی آج سے 40 سال پہلے جو حالت تھی آج وہ حالت اس سے کہیں بہتر ہے. تعلیم کے اعتبار سے, مادی سہولتوں کے اعتبار سے, ایک زمانہ تھا کہ 10-10 کلومیٹر تک لوگ پیدل یا سائیکل پر بیٹھ کے سفر کرتے تھے تعلیم حاصل کرنے کے لیے اپنے بچوں کو چھوڑتے تھے. آج تعلیمی ادارے کس قدر موجود ہیں. ایک زمانہ تھا کہ آج سے 40 سال پہلے تقریباً پنجاب یونیورسٹی میں جب ہم نے ایم اے کیا تو کوئی نماز پڑھنے والا یونیورسٹی میں نماز پڑھ رہا ہوتا تھا تو لوگ کہتے تھے یونیورسٹی میں پہنچ گیا اور نماز پڑھ رہا ہے, حیرت سے دیکھتے تھے اس کو. اور اب اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان میں کوئی تعلیمی ادارہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں چھوٹی بڑی مسجد موجود نہ ہو. خیر موجود ہے. ایک زمانہ تھا کہ پاکستان کا آرمی کا کوئی سینٹر ایسا نہیں تھا کہ جہاں باقاعدہ مصلی اور نماز پڑھنے کی جگہ موجود ہو, اور آج پاکستان کی کوئی چھاونی ایسی نہیں ہے کہ جہاں ایک بہترین اور شاندار مسجد موجود نہ ہو. کیا یہ ایک پازیٹیو چینج نہیں ہے, تبدیلی نہیں ہے؟ یقیناً یہ بھی تبدیلیاں ہیں, ان کو بھی اپنے سامنے رکھنا چاہیے. آپ کا دیس ہم سب کا دیس ہے اور ہم سب اس گھر کے رہنے والے ہیں. بے شک آپس میں برادریاں الگ, زبانیں الگ, قبیلے الگ, جماعتیں الگ, مسلک الگ اور مذہب الگ, لیکن منزل سب کی ایک ہے اور وہ ہے قرآن اور صاحب قرآن, اور گھر سب کا ایک ہے اور وہ ہے پاکستان. آئیے اس کو قرآن اور صاحب قرآن کی تعلیمات کے ذریعے سے جتنا سنوار سکتے ہیں سنوار لیں. جو ہمارے بس میں ہے وہ جو بات آپ نے بچپن سے سن رکھی ہے, ابراہیم علیہ السلام کی چتا میں وہ چڑیا جو چونچ میں پانی لے کے آ رہی تھی, کیا بجھا سکتی تھی وہ آگ کو؟ بجھا تو نہیں سکتی تھی, لیکن چلیں. کسی نے کہانی بے شک لکھی ہو, اس کی نیت میں تو یہ تھی کہ میں آگ بھڑکانے والی نہیں ہوں, میں آگ بجھانے والی ہوں. آئیے ہم بھی پانی لے کر اس آگ کو بجھانے والے بن جائیں. آگ بھڑکانے والے تو دن رات یہی کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے اور آپ کو بھی. بس یہ ایک علامہ اقبال ہی کے کہنے کے مطابق درویش کی باتیں آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں کہ درویش خدا مست نہ شرقی ہے نہ غربی, گھر میرا نہ دلی ہے نہ ساسان و سمرقند. ہم تو اس اللہ کی بات کرنے والے اور رسول کی بات کرنے والے ہیں جس نے عارضی طور پر کسی پاکستان کو, کسی جاپان کو ہمارا گھر بنا دیا ہے. اب اس گھر کی حفاظت کرنا اور اس کو بہتر بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم. فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں, موج ہے دریا میں بیرون دنیا کچھ, بیرون دریا کچھ نہیں. ہم ڈاکٹر صاحب کے مشہور ہیں. میں اس پروگرام کو ختم کرنے سے پہلے رسمی طور پر جمیل بھائی سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں, دعا کا دعا پر اس پروگرام کو ختم کریں. اس کے بعد ہم انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر صاحب کا کلام بھی سنیں گے. تو میں جمیل بھائی سے درخواست کروں گا کہ دعا. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا سے پہلے چند کلمات. آپ تمام صاحبان کا جو بہت دور دور سے یہاں تشریف لائے ہیں, ہمارے بزرگان بھی ہیں اور ہمارے دوست احباب بھی ہیں, معزز ساتھیوں, ان سب کا میں مشکور و ممنون ہوں کہ یہاں پہ تشریف لائے اور ہمیں عزت بخشی. اور بہت ہی مختصر نوٹس کے اوپر, یہ میرے خیال میں 2 دن پہلے سے یہ شاید لوگوں کو اطلاعات پہنچی ہیں, اس کے باوجود آپ نے وقت نکالا اور یہاں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور اپنے مہمان گرامی ڈاکٹر حبیب الرحمن عاصم صاحب, جو طبیعت کی ناسازی کے باوجود ہمارے درمیان یہاں موجود ہیں اور اپنی تمام مصروفیات ترک کر کے یہاں جاپان تشریف لائے ہیں, ہفتے کو ان کی واپسی ہے. تو دعا کریں اللہ تعالیٰ خیریت سے انہیں اپنے گھر پہنچائے اور اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے. دوستو اور ساتھیو, بہت ہی مختصر کہ اللہ رب العالمین کا ایک انتہائی نیکیوں بھرا موسم مہینہ جو ہے
موسم بہار کہہ لیں یا رمضان المبارک جو آیا ہی چاہتا ہے، میرے خیال میں آج سے دو دن یا تین دن کے بعد جو ہے، دو دن بعد شعبان شروع ہونے والا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں شعبان ہی سے جو ہے رمضان کا استقبال کیا کرتے تھے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کا خیال رکھیں اور آئندہ جو رمضان آنے والا ہے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اس رمضان کو اچھے طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے ذریعے سے تقویٰ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا کر لیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، ربنا فرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو حلال اور جائز روزگار عطا فرما۔ اے اللہ جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما۔ یا اللہ جو حیات ہیں انہیں ایمان اور صحت کے ساتھ زندگی عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں قرآن کو سمجھ کر پڑھنے والا بنا، یا اللہ اس پر عمل کرنے والا بنا، اور یا اللہ اس قرآن کے پیغام کو عام کرنے والا بنا۔ یا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے والا بنا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب المیزان۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ڈاکٹر صاحب سے درخواست ہے کہ چونکہ صاحب دیوان شاعر ہیں تو ہم چاہیں گے کہ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ اور معذرت، میں جو ہے وہ کلام کیا سناؤں، ایک کیونکہ بہت ساری چیزیں وہ یاد نہیں ہوتی، ایک نظم سنا دیتا ہوں، اگر پہنچ گئی آپ تک تو ٹھیک ہے، نہ پہنچی تو میں نے صرف تعمیل حکم جو ہے وہ کی۔ یہ 79 میں یہ نظم کہی تھی۔ رات اوراق شجر نوحہ کنا تھے ایسے، رات اور آق شجر نوحہ کنا تھے ایسے، جیسے اٹھ جائے کسی ماں کا جوان سال سپوت، جیسے لٹ جائے یتیموں کی اکیلی کٹیا، جیسے اڑ جائے گلستاں کا حسین روپ سروپ۔ رات اور آق شجر نوحہ کنا تھے ایسے، جیسے اٹھ جائے کسی ماں کا جوان سال سپوت، جیسے لٹ جائے یتیموں کی اکیلی کٹیا، جیسے اڑ جائے گلستاں کا حسین روپ سروپ۔ پیڑ بھی سر کو جھکائے ہوئے اس سوچ میں تھا، میرے قدموں کے توازن میں یہ لرزش کیوں ہے، میری باہوں کی رگیں خون سے محروم ہیں آج، میرا دل آج کوہن سالا پروہت کی طرح اپنی مالا کے بکھر جانے پہ افسردہ ہے اور یہ سوچتا ہے۔ پیڑ بھی سر کو جھکائے ہوئے اس سوچ میں تھا، میرے قدموں کے توازن میں یہ لرزش کیوں ہے، میری باہوں کی رگیں خون سے محروم ہیں آج، میرا دل آج کوہن سالا پروہت کی طرح اپنی مالا کے بکھر جانے پہ افسردہ ہے اور یہ سوچتا ہے۔ میرا یہ چھاؤں بھرا نغمہ سرا سبز بدن کتنے معصوم پرندوں کی عبادت گاہ تھا، کتنے نغمات اسی گھر سے جنم لیتے تھے، کتنے صحرا کے مسافر تھے جو لمحہ بھر کو اپنے کاندھوں سے مسافت کے وہ بھاری پتھر، اپنے کاندھوں سے مسافت کے وہ بھاری پتھر پھینک دیتے تھے یہاں اور ٹھہر جاتے تھے۔ پیڑ بھی سر کو جھکائے ہوئے اس سوچ میں تھا، میرے قدموں کے توازن میں یہ لرزش کیوں ہے، میری باہوں کی رگیں خون سے محروم ہیں آج، میرا دل آج کوہن سالا پروہت کی طرح
اپنی مالا کے بکھر جانے پہ افسردہ ہے اور یہ سوچتا ہے میرا یہ چھاؤں بھرا نغمہ سرا سبز بدن کتنے معصوم پرندوں کی عبادت گاہ تھا، کتنے نغمات اسی گھر سے جنم لیتے تھے، کتنے صحرا کے مسافر تھے جو لمحہ بھر کو اپنے کاندھوں سے مسافت کے وہ بھاری پتھر پھینک دیتے تھے یہاں اور ٹھہر جاتے تھے، پر یہ کلات کسی بو میں سیاہ چہرہ نے اپنے خونخوار لٹیروں کا سہارا لے کر حسن فطرت کے مغنی کا گلا گھونٹ دیا، پر یہ کلات کسی بو میں سیاہ چہرہ نے اپنے خونخوار لٹیروں کا سہارا لے کر حسن فطرت کے مغنی کا گلا گھونٹ دیا، اب میں تنہا کسی مسجد کے منارے کی طرح، اب میں تنہا کسی مسجد کے منارے کی طرح اس افق پار اجالوں کا پیمبر دیکھوں جو میرے گھر کے اندھیروں سے بغاوت کر دے۔ بہت شکریہ۔ کچھ حضرات حسین خان صاحب، عبد الرحیم آرائی بھائی اور اپنا رئیس صدیقی صاحب اور ملک نور صاحب ابھی پہنچے، ہم بہرحال پروگرام ختم ہو گیا ہے، ہم ان کا شکر گزار ہیں کہ یہ حضرات جو ہے وہ کماموتو گئے ہوئے تھے اور اس کے باوجود یہ آج تشریف لائیں، بہت شکریہ۔ تو اس کے بعد کھانے کا پروگرام ہے، تو آپ لوگ جی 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 وہیں سے آ رہے ہیں ماشاء اللہ، تو بڑی کام کے لیے عبادت کے لیے گئے ہوئے تھے، یہ بھی بڑی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور اس کے بعد کھانے کا پروگرام ہے، تو آپ لوگ پھر کھانے سے دو دو ہاتھ کیجیے۔